سيد وقار حسين son of Ali Sayyid Ali Wahid Zaidi and his son wanted to say a few words before السلام علیکم تمام میڈیا کی طرف سے برطانیہ میں جتنے اس وقت میڈیا کے دوست ہمارے ساتھ موجود ہیں جنازے میں ان سب کی طرف سے میں دوسرے تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اس فنرل میں شریک ہوئے ہیں وقار زیدی ہمارا انتہائی قریبی دوست تھا ساری زندگی اس نے پاکستان میں یہاں پر میڈیا کے لیے کام کیا ہے اور انتہائی محنت اور ایمانداری سے جتنی بھی زندگی یہ اس نے کام کیا ہے جنگ جیو کے ساتھ ایک اپنا نام بنایا ہے تو آج ہم سب آپ فیملی کے ذات کی طرح جو میڈیا کے لوگ موجود ہیں جو نہیں بھی موجود وہ سارے غمگین ہیں افسردہ ہیں ہمیں یہ امید نہیں تھی کہ اتنی جلدی وقار زیدی ہم سب کو چھوڑ کے چلا جائے گا تو آپ سب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ ان کی درجات کی بلندی کے لیے ان کی اللہ پاک ان کی مغفرت کرے ہماری تمام نیک تمنائیں ان کے ساتھ ہیں اللہ انہوں نے اپنی بڑی اچھی زندگی گزاری ہے ان کی فیملی کے ساتھ ہماری تمام ہمدردی موجود ہے ان کو جو بھی اگر کوئی ہماری طرف سے کوئی سپورٹ چاہیے ہوگی تو انشاءاللہ تمام جو میڈیا کے ساتھ موجود ہیں جو نیم میں موجود وہ سب ان کے ساتھ ہیں اور اللہ پاک وقار زیدی مرحوم کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين الله أكبر اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير الله أكبر اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابن عمتك نزل بك وأنت خير من ظلم به اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا اللهم إن كان محسناً فزد في إحسانه وإن كان مسيئاً فتجاوز عنه واغفر له اللهم اجعله عندك في أعلى إليين واخلف على أهله في الغابرين وارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له اللهم
ومنكم بعض من فضلك thank you very much for taking part in the salat al-Nadi. مرحوم سيد وقار حسين قال كل الصلاة إن شاء الله من الأولين. سيد وقار حسين زيد will start his final journey from Sunday. But before that, I understand the youngster wants to do the dua, so I will welcome him. اللهم كن وليك حجة الحسن صلاتك عليه وعلى آبائه في عصر المساكين وفي كل لسان وليا وحسنا وقاويا وناصرا ودليلا وعيا حتى جبت له أزكى دوا وتبتيه فيها طويلا واخبر يا حرامي اللهم سيدا Oh.